آپ کو دولت چاہیے حلال راستے میں کمایا کرو اسلام نہیں روکتا ہے حرام راستے سے بچو آپ کو عہدہ منصب چاہیے حلال راستے سے حاصل کرو حرام راستے سے نہیں ہے آپ کو دنیا چاہیے حلال راستے سے حاصل کرو حرام راستے میں مت جایا کرو بنگلہ چاہیے گاڑی چاہیے باپ شوق سے کمایا کرو شوق سے حاصل کیا کرو حلال راستے میں رہا کرو حرام مس راستے میں مت جایا کرو یہ اسلام کہتا ہے یہ اسلام کہتا ہے أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قال الله تبارك وتعالى في سورة البقرة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم فإذا قضيتم مناسككم فاذكروا الله كذكركم آباءكم أو أشد ذكرا فمن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة من خلاق ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار أولئك لهم نصيب مما كسبوا والله سريع الحساب حاضرین جمعہ پردہ نشین خواتین ملت خطبہ مسنونہ کے بعد میں نے آپ کے سامنے سورۃ البقرہ کی تین آیتیں آیت نمبر 201 اور 202 پڑھی ہے حج کے ارکان و مناسک و ایام ختم کرنے کے بعد اللہ تعالیٰ نے حاجیوں کو یہ پیغام دیا ہے فَإِذَا قَضَيْتُمْ مَنَاسِكَكُمْ جب تم مناسک کے حج پورا کر لو تو یہ نہ سمجھو کہ میں اب تو حاجی بن گیا ہوں اب تو میرے لیے سب کچھ معاف ہے سات خون معاف ہے معاملہ ایسا نہیں ہے
بلکہ اور زیادہ اللہ تعالیٰ کو یاد کرو فَذْكُرُ اللَّهَ كَذِكْرِكُمْ آبَاءَكُمْ اَوْ أَشَدَّ ذِكْرًا اپنے آبا و اجداد کو جیسے یاد کرتے ہو دنیاوی مفاد کے لیے جیسے کوششیں کرتے ہو اس سے بڑھ کے تم اللہ تعالیٰ کو یاد کرو حج کے ایام و مناسک پورے کرنے کے بعد اسلامی تعلیمات اب دیکھیں گے ہر بڑی سی بڑی عبادت کے بعد انسان سے یہ کہا گیا مسلمان سے یہ کہا گیا عبادت گزار سے یہ کہا گیا کہ تمہیں عبادت کا نشہ نہیں چڑھنا چاہیے کیونکہ اہل علم نے لکھا ہے سلف صالحین نے لکھا ہے کہ شیطان کو انسان کو گمراہ کرنے کے لیے شیطان کے پاس دو راستے ہیں دو حربے ہیں یا تو وہ کوتاہی میں مبتلا کرتا ہے اور اگر کوتاہی میں مبتلا نہیں کر سکا عبادتوں سے دین سے دور نہیں کر سکا تو عبادتوں کا نشہ دیتا ہے غرور و تکبر کے ذریعے سے اس کو برباد کرتا ہے اسی لئے اسلام نے کہا نماز ایک بہت بڑی عبادت ہے نماز سے سلام پھیرتے ہی تم استغفار کرو اللہ کی کبریائی بیان کرو اللہ اکبر کہو استغفر اللہ کہو استغفر اللہ یہ نہ سوچو میں تو نمازی ہوں میں نے تو بہت بڑا احسان کر دیا میں نے بڑا کمال کر دیا ہے نہیں کمال تمہارا نہیں ہے رب کا شکر بجا لایا کرو کہ رب نے ہمیں توفیق ارزانی بخشی ہے اگر رب کی توفیق نہ ہوتی تو ہمارا کوئی کمال نہیں ہے اسی طرح سے یاد رکھو حج کے ایام ارکان و مناسک ختم کرنے کے بعد اللہ تعالیٰ نے ان آیتوں میں بارہا کہا ہے مقرر فرمایا ہے فَذْكُرُ اللَّهُ وَاسْتَغْفِرُ اللَّهُ یہ الفاظ اللہ تعالیٰ نے مقرر فرمایا ہے اللہ سے توب استغفار کرو اللہ کو یاد کرو یہ نہ سوچو میں تو بڑا حاجی بن گیا ہوں یاد رکھیے یہ اسلام کا پیغام ہے میرے بھائیو پھر اس کے بعد آگے فرمایا انسان دو طرح کے ہوتے ہیں انسان دو طرح کے ہیں فَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَقُولُ رَبَّنَا آتِنَا فِي الدُّنْيَا وَمَا لَهُ فِي الْآخِرَةِ مِنْ خَلَاقٍ بعض ایسے ہیں جو صرف دنیا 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 دار ہیں دنیا کے پرستار ہیں دنیا کے طلبگار ہیں صرف ان کو دنیا چاہیے دنیا چاہیے چاہے وہ دین کا سودا کر بیٹھیں دین کو داؤ میں لگا دے دین کو ترک کر دے اللہ کے راستے کو چھوڑ دے ان کو بس دنیا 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 چاہیے اور دوسرے لوگ وَمِنْهُمْ مَنْ يَقُولُ رَبَّنَا آتِنَا فِي الدُّنْيَا حَسَنَا وَفِي الْآخِرَةِ حَسَنَا اور اللہ کے کچھ نیکوکار بندے ایسے ہیں جو کہتے ہیں اے ہمارے پروردگار تو ہمیں دنیا میں بھی اچھائی عطا فرما آخرت میں بھی اچھائی عطا فرما ہمیں دنیا بھی چاہیے آخرت بھی چاہیے لیکن کیسے فقینا عذاب النار یہ دنیا ذریعہ ہے سورس ہے دنیا کو برتنا ہے دنیا ہماری ضرورت اور حاجت نہ بن جائیں دنیا ہماری مجبوری نہ بن جائیں دنیا کو برتو اور آخرت کو مطمئن نظر رکھ کر آخرت کی تیاری کرو یہ ہے اصل مقصد یہی اصل بنیاد کہا کہ دیکھو ربنا آتنا فی الدنیا حسنا وفی الآخرت حسنا وقینا عذاب النار اللہ تو ہمیں نار جہنم سے بچا لے اللہ نے ایسے لوگوں کے تعلق سے فرمایا اولئک لہم نصیب مما کسبوا واللہ سریع الحساب ایسے لوگوں کے لیے وہ سارا حصہ ملے گا جو انہوں نے کیا ہے دنیا بھی اللہ دے گا آخرت بھی عطا فرمائے گا دنیا کا جو حصہ ہے وہ مل کر رہے گا آخرت میں بھی کامیاب ہو جائیں گے اور جو لوگ صرف دنیا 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 چاہتے ہیں اللہ نے کہا ٹھیک ہے ہم دنیا دے دیں گے لیکن آخرت کا نقصان کر بیٹھے ہیں وہ آخرت جو ہمیشہ کی زندگی ہے جہاں جا کے کبھی واپس نہیں آنا ہے یہ دنیا جہاں کبھی ہمیشہ نہیں رہنا ہے یہاں سے سب کو جانا ہے یہاں سے سب کو جانا ہے اور آخرت میں جا کے واپس نہیں آنا ہے اور یہاں کسی کو ہمیشہ رہنا نہیں ہے آخرت میں جا کے ہمیشہ رہنا ہے
کتنے بدنصیب ہے کتنے بیوقوف ہیں وہ لوگ جو دنیا کے لیے آخرت کا سودا کر رہے ہیں ٹیمپروری زندگی کے لیے ٹیمپروری فائدے کے لیے بنیفٹ کے لیے ہمیشہ کی پرمننٹ کی زندگی کو فائدے کو برباد کر رہے ہیں ایسے لوگوں کے بارے میں ہی کہا گیا یہ بڑے بیوقوف ہیں اور یہی لوگ جانوروں سے بھی بدترین ہیں اولئک کالانعام بل ہم اضل حاضرین گرامی آئیے آج کے خطبے میں ہم معلوم کرتے ہیں دین اور دنیا کا متوازن تصور یعنی دین اور دنیا کو ہم کیسے بیلنس کر سکتے ہیں کچھ لوگ یہ سوچتے ہیں دین پر عمل کرنا ہے تو دنیا کچھ نہیں ملے گی دنیا کچھ نہیں ملے گی اور اگر دنیا داری کرنا ہے تو دین کو چھوڑنا پڑے گا یہ کچھ لوگوں کا خیال ہے وہ کہتے ہیں کاروبار اور تجارت کرنے کے لیے جھوٹ کے بغیر چارہ نہیں بھائی آج دین پر عمل کرتے ہوئے کیسے ہو سکتا ہے نہیں ہو سکتا ہے یاد رکھو یہ غلط تصور ہے آئیے اس فلسفے کی توڑ اور قرآن و حدیث کی روشنی میں دونوں کا متوازن تصور بیلنس کانسیپٹ کیا ہے اسلام کی نظر میں وہ میں آپ کے سامنے رکھنے جا رہا ہوں حاضر نگرامی یاد رکھیے اسلام یہ کہتا ہے اللہ نے ہمیں یہ زندگی جو عطا فرمائی ہے زندگی کا مقصد ہے آخرت کی تیاری زندگی کا مقصد ہے اللہ کی بندگی اللہ تعالیٰ نے سورہ زاریات آیت نمبر 56 میں فرمایا وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ میں نے جنات و انسان کو محض اسی لیے پیدا کیا تاکہ وہ توحید کے ساتھ میری عبادت کریں میں نے یہ ترجمہ اس لیے کیا مفسر قرآن ترجمان القرآن ابن عباس فرماتے ہیں جہاں بھی اللہ تعالیٰ نے قرآن میں عبادت کا لفظ استعمال کیا ہے عبادت مراد ہے توحید کے ساتھ عبادت کرنا ہے توحید کے بغیر عبادت تو سب کرتے ہیں ہنود و مشرکین بھی کرتے ہیں یہود و نصارہ بھی کرتے ہیں اور جو لوگ گمراہ ہیں وہ بھی کرتے ہیں اللہ کو جو عبادت مطلوب ہے وہ ہے توحید کے ساتھ اللہ کی عبادت کرو وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ انسان و جنات کی پیدائش اور تخلیق کا مقصد اللہ کی عبادت زندگی برائے بندگی زندگی برائے بندگی زندگی بے بندگی شرمندگی یہ زندگی اللہ تعالیٰ نے بندگی کے لیے دی ہے زندگی میں اگر بندگی نہیں ہے وہ زندگی شرمندگی ہے اور یاد رکھیے میرے بھائیو ہمارا ہر کام عبادت ہو جائے ہمارا سونا جاگنا اٹھنا بیٹھنا کمانا کھانا یہاں تک میں کہہ رہا ہوں بیوی سے ملنا بھی عبادت ہو جائے شرط یہ ہے کہ ہم اللہ کے لیے کریں اللہ کے لیے کریں اللہ اکبر صحابی رسول نے اکر کہا جب پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وفی بدع احدکم صدقہ کہا کہ تم میں سے ایک آدمی اپنی بیوی سے شہوت پوری کرتا اس میں بھی صدقہ ہے کہا کہ اللہ کے رسول یہ کیا بات ہے یہ تو ہمیں سمجھ میں نہیں آیا ہے ہم شہوت پوری کریں اور اس میں ہمیں اجر ملے نبی نے فرمایا دیکھو جی اگر تم یہ کام ناجائز طریقے سے پورا کرتے تمہیں گناہ ملتا کہ نہ ملتا کہا کہ ہاں بالکل گناہ ملتا وہی کام اگر جائز راستے سے پورا کرو تو تمہیں ثواب ملے گا یاد رکھو میرے بھائیو یہ جو فلسفہ لوگوں نے بنا لیا ہے یہ جو تصور دماغ میں بٹھا لیا ہے کہ اگر دین پر عمل کرنا ہو تو دنیا کچھ نہیں کر سکتے ہو دین کا تعلق تو رب کے ساتھ ایسا ہے نہ ہنسنا نہ مسکرانا نہ لذتوں سے فائدہ اٹھانا نہ نفسانی خواہشات کو پورے کرنا نہ شہوات کو پورا کرنا یہ غلط تصور ہے یہ رہبانیت ہے یہ رہبانیت ہے اسلام کہتا رہبانیت نہیں ہے یاد رکھو اللہ نے قرآن میں فرمایا ورہبانیت ابتدعوها ما كتبناها عليهم یہ رہبانیت جن لوگوں نے اختیار کر لیا ہے ہم نے ان کو فرض قرار نہیں دیا ہے یہود و نصارہ ہنود و مشرکین نے بنا لیا ہے کہ ان کے جو مذہبی رہنما ہیں ان کو شادی بیاہ نہیں کرنا ہے لذتوں سے فائدہ نہیں اٹھانا ہے اور ان کو دنیا کے چیزوں کو کمانا نہیں ہے کہا کہ یہ رہبانیت ہے ما كتبناها علیہم ہم نے ان کو ضروری قرار نہیں دیا ہے اسلام کیا کہتا ہے آئیے میں آپ کے اسلام کا فلسفہ سمجھاتا ہوں اسلام یہ کہتا ہے خواہشات کو پورا کرو رب کی مرضی کے مطابق پورا کرو خواہشات کو پورا کرو
کہا نا بھی ابھی اپنے حدیث سنی آنا اپنے بیوی سے ملو تو بھی تمہیں ثواب ملے حلال راستے سے خواہشات کو پورا کیا کرو کیونکہ خواہشات تو انسان کی فطرت میں اللہ نے ودیت فرما دی ہے سورہ آل عمران آیت نمبر 14 اٹھائیں اللہ نے فرمایا زُجِّنَ لِلنَّاسِ حُبُّ الشَّهَوَات مِنَ النِّسَاءِ اللہ تبارک تعالیٰ نے شہوات انسان کی فطرت میں ودیت کر دی ہے زُجِّنَ لِلنَّاسِ حُبُّ الشَّهَوَات مِنَ النِّسَاءِ کن چیزوں کی محبت کن چیزوں کی چاہت من النساء والبنین والقناطیر المقنطرة من الذهب والفضة عورت کی محبت مرد کے دل میں مرد کی شہوت عورت کے دل میں مال سونا چاندی دولت اور عہدہ منصب ان چیزوں کی محبت اللہ تعالیٰ نے انسان کے دل میں ودیت کر دی ہے کوئی انسان یہ کہہ نہیں سکتا ہے کہ اس کے دل میں یہ محبت نہیں ہے کرنا کیا ہے ان چیزوں کو جائز رکھ دیا کرو ناجائز طریقے سے حاصل مت کیا کرو آپ کو بیوی چاہیے عورت چاہیے حلال راستے سے حاصل کرو اس میں ثواب ہے غلط راستے میں جاؤ گے اسلام کیا تھا یہ مت کرو آپ کو دولت چاہیے حلال راستے میں کمایا کرو اسلام نہیں روکتا ہے حرام راستے سے بچو آپ کو عہدہ منصب چاہیے حلال راستے سے حاصل کرو حرام راستے سے نہیں ہے آپ کو دنیا چاہیے حلال راستے سے حاصل کرو حرام راستے میں مت جایا کرو بنگلہ چاہیے گاڑی چاہیے باپ شوق سے کمایا کرو شوق سے حاصل کیا کرو حلال راستے میں رہا کرو حرام مس راستے میں مت جایا کرو یہ اسلام کہتا ہے یہ اسلام کہتا ہے حاضرین کون کہتا ہے کہ اسلام پہ عمل کرو گے تو آپ لذتوں سے فائدہ نہیں اٹھا سکتے ہو اچھا کھا نہیں سکتے ہو اچھا پہن نہیں سکتے اچھا اوڑھنا بچھونا نہیں ہے اچھا رہن سہن نہیں ہو سکتا ہے یہ کس نے کہا ہے یہ تو رہبانیت ہے اسلام کیا کہتا ہے دیکھو اللہ اکبر کیا بہترین آیت ہیں اللہ تعالیٰ نے فرمایا سورۃ الاعراف میں آیت نمبر 32 میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا قل من حرم زینت اللہ قل من حرم زینت اللہ کون ہے اے نبی آپ فرما دیجئے اے نبی آپ کہہ دیجئے کون ہے جو اللہ کی زینتوں کو حرام کرتا ہے اللہ کی زیب و زینت ہے یہ دنیا دنیا کی رنگینی رانائیاں یہ دنیا کی خوبصورتیاں یہ دنیا کی طیبات اور پاکیزگیاں یہ دنیا کی ہر چیز جو چیز ہے جو اللہ تعالیٰ نے انسان کے لیے بنایا اور انسان میں سے کن لوگوں کے لیے کہا کہ اللہ کے نیکوکار بندوں کے لیے کہا کہ اللہ تی اخرج لعباد اللہ تعالیٰ نے اپنے بندوں کے لیے نکالا ہے اپنے بندوں کے لیے ہے والطیبات من الرزق اللہ اکبر اور پاکیزہ رزق اللہ تعالیٰ نے کس کے لیے دیا ہے کس کو دیا ہے کہا کہ یہ دنیا میں اللہ تعالیٰ نے مومن بندوں کے لیے نکالا ہے کہا قل ہی للذین آمنوا فی الحیات الدنیا دنیا میں اللہ تعالیٰ نے ایمان والوں کے لیے ایمان والوں کے ذریعے سے اللہ دوسروں کو دیتا ہے دیتا کہ نہیں دیتا ہے اچھے اچھے بہترین پروٹین والی غذا کہاں ملتے ہیں بھائی مسلمانوں کے ہوٹل میں جاؤ تب جا کر ملتا ہے کہ نہیں اللہ تعالیٰ دیکھو غیروں کو کھلاتے ہیں مومنوں کے ذریعے سے یہ دنیا اور دنیا کی جتنی زینتیں ہیں دنیا کی اچھے اچھے روزی روٹیاں ہیں دنیا کی اچھے غذائیں ہیں اللہ نے مومنوں کے لیے نکالے ہیں کون ان کو حرام کرنے والا ہے اللہ نے کہا یہ مومنوں کے لیے ہے اور مومنوں کے ذریعے سے دنیا میں اللہ کافروں کو دیتا ہے لیکن آخرت میں خالصتاً یوم القیامہ قیامت کے دن خالص مومنوں کو ملے گا اللہ اکبر سبحان اللہ وبحمدہ عدد خلقہ ورضا نفسہ وزنت عرشہ ومداد کلمات کتنی بڑی بات ہے حرام مت کرو اسی لیے دیکھو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جب وہ تین صحابہ اکرام کے بارے میں پتا چلا صحیح حدیث ہیں صحیح بخاری مسلم کی روایت ہیں تین صحابہ اکرام جس کو حدیث ثلاثت رحت کہا جاتا ہے تین آدمیوں کا واقعہ ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں تشریف لائے نبی کی عبادت کے حال پوچھنے کے لیے اسألونا عن عبادت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم گھر گئے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم موجود نہیں تھے اما عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ موجود تھی ان سے پوچھا نبی کی عبادتوں کے حال کیا ہے اما عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا نے بتایا کہ اللہ کے رسول رات میں سوتے بھی ہیں عبادت بھی کرتے ایسے ایسی حالتیں ہیں دن میں روزہ رکھتے کبھی چھوڑتے ہیں ان لوگوں نے کہا اینا نحن من رسول اللہ اینا نحن من رسول اللہ وہ نبی
جن کے اگلے پچھلے سارے گناہ معاف ہیں جن کا یہ مقام و مرتبہ ہے جو محبوب سبانی ہے جن کے کشارے پہ چاند دو ٹکڑے ہیں جو کہیں تو اللہ تعالیٰ احد پہاڑ کو سونے کا بنا دے جن کے کہنے پر طائف اولوک اللہ تعالیٰ نیست و نابود کر دے وہ نبی جن کو اللہ تعالیٰ نے معراج کا سفر کروایا اپنے پاس بلوایا ہے وہ نبی جن کا یہ مقام و مرتبہ ہے اللہ اکبر کہ وہ نبی جن کا نام مؤذن اذان میں اللہ کے ساتھ اگر مخلوق میں کسی کا نام لیتا ہے تو اشہد ان محمد الرسول اللہ ہے یہ نبی کا اتنا بڑا مقام ہے اور وہ نبی اتنی عبادت و بندگی دن و رات میں کرتے ہیں ہمیں اور زیادہ کرنا چاہیے یہ شیطان نے ٹویسٹ کیا یاد رکھو شیطان نے کیا کیا دماغ کو ٹویسٹ کیا اور زیادہ کرنا نہیں اور زیادہ نہیں کرنا اللہ کے رسول سے آگے نہیں بڑھنا ان لوگوں نے کیا ارادہ کیا ایک نے کہا آج سے میں ارادہ کرتا ہوں رات بھر عبادت کروں گا کبھی رات میں میں سوؤں گا نہیں دوسرے نے کہا آج سے میں تحیہ کرتا ہوں دن بھر روزہ رکھوں گا کبھی میں روزہ ترک نہیں کروں گا تیسرے نے کہا میں یہ ارادہ کر لیتا ہوں زندگی میں شادی ہی نہیں کروں گا ساری زندگی اللہ کے لیے وقف ہے بتاؤ ان لوگوں نے عبادت کا ارادہ تو کیا ہے بالکل صحیح ہے لیکن یہ عبادت نبی کے طریقے پر نہیں جب نبی کو پتا چلا نبی کو پتا چلا نبی آئے سارے صحابہ اکرام کو جمع کیے سارے لوگوں کو جمع کیے اور آپ نے وہ تین لوگوں کو نہیں بلکہ سب کی اس کا لیے اصلاح کے لیے آپ نے فرمایا سب کی اصلاح کے لیے آپ نے فرمایا بسا اوقات ایسے کچھ مسائل کو چاہیے خطیب کو امام کو اور عالم کو کہ سارے فائدے کے لیے آپ ان باتوں کو ببانگ دہل علل اعلان کہیں تاکہ سب کی اصلاح ہو سب کی اصلاح ہو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سارے صحابہ اکرام کو بلایا بلانے کے بعد جمع کرنے کے بعد کہا کہ لوگوں اے میرے ساتھیوں سن لو میں تم میں سب سے زیادہ اللہ سے ڈرنے والا ہوں ڈرنے والا ہوں متقی اور پرہیزگار ہوں میرا طریقہ کیا ہے میں رات میں سوتا بھی ہوں عبادت بھی کرتا ہوں دن میں روزہ رکھتا بھی ہوں چھوڑتا بھی ہوں اور میں نے شادیاں بھی کر رکھی ہیں یہ میرا طریقہ ہے اس کے بعد نبی نے وہ مشہور جملہ فرمایا فمن رغب عن سنتی فلیس منی جو میری سنت سے اعراض کرتا ہے وہ مجھ میں سے نہیں ہے جو میرے طریقے سے اعراض کرتا ہے وہ مجھ میں سے نہیں ہے کیا معلوم ہوا کیا معلوم ہوا نبی کے طریقے پر ہمیں چلنا چاہیے نبی کے طریقے سے ہٹ کے بہت سارے لوگ کہتے ہیں نماز ہی تو پڑھ رہے غلط کیا ہے روزہ ہی تو رکھ رہے غلط کیا ہے قرآن خوانی ہی تو کر رہے غلط کیا ہے درود ہی تو پڑھ رہے غلط کیا ہے درود پڑھنا غلط ہے ہاں غلط ہے نماز پڑھنا غلط ہے ہاں غلط ہے اگر تمہاری نماز تمہارے درود تمہارا اذکار تمہاری تلاوت تمہارا دعوت و تبلیغ تمہارے نظر استدلال تمہارا طریقہ یہ نبی کے طریقے پر نہیں ہے تو غلط ہی ہے تبھی تو نبی نے ان لوگوں کو روکا اور کہا کہ فمن رغب عن سنتی فلیس منی میرے طریقے سے ہٹ کے جو نماز پڑھے روزہ رکھ کے حج کرے زکات دے وہ مجھ میں سے نہیں ہے اور دوسرا نقطہ جو میں بتانا چاہتا ہوں نبی نے بھی کہا کہ دیکھو سنیاس لے لینا رہبانیت اختیار کر لینا شادی بیاہ نہ کرنا رات و رات جگ کے عبادت کرنا کبھی نہ سونا دن میں روزہ رکھنا اور دنیا نہ کمانا کمانے کے لیے نہ جانا دنیا حاصل نہ کرنا یہ میرا طریقہ نہیں ہے یہ میرا طریقہ نہیں ہے نبی نے بھی کاروبار اور تجارت کیے ہیں نبی بھی دنیا کے کام کرتے رہے ہیں ہر نبی نے یہ کام کیا ہے تاکہ یہ ہمارا طریقہ ہے کہ دین اور دنیا دونوں کو بیلنس کرو دونوں کو بیلنس کرو اور اسی لیے دیکھو وہ صحابی جو رات میں اٹھ کے ہمیشہ عبادت کرتے تھے نہ بی بی سے ملنا نہ اچھا پہننا نہ اچھا کھانا پینا دن بھر روزہ رکھتے تھے اور بہت خستہ حالی میں رہا کرتے تھے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے کیا فرمایا ان سے کیا فرمایا کہ اِنَّ لِرَبِّكَ عَلَيْكَ حَقًّا تیرے رب کا تیرے اوپر حق ہے رب کا بھی حق ادا کیا کر
ولنفسك عليك حق تیرے نفس کا بھی تجھ پر حق ہے وہ بھی ادا کیا کر ولأهلك عليك حق تیرے اہل و عیال کا بھی تیرے اوپر حق ہے وہ بھی ادا کیا کر یہ نہیں ہے کہ تو صرف اللہ کی عبادتوں میں مگن رہا دن رات نہ کما نہ بیوی بچوں کی فکر کر نہ ایسے دن بھر روزہ رکھ نہ بیوی سے مل نہ اولاد کا خیال رکھ اور دن رات تو نکل جا اللہ کے راستے میں اسلام نہیں کہتا میرے بھائیو اسلام یہ نہیں کہتا ہے اسلام یہ کہتا ہے کہ تم دونوں کرو مگر دونوں کو بیلنس کرو بات سمجھ با رہی ہے اسلام کا فلسفہ میں آپ کو سمجھانا چاہ رہا ہوں آج لوگ اسی لیے کیا ہو رہے ہیں دین سے دور دوری اختیار کر رہے ہیں دین سے دور جار آج دین پر عمل کرنا بہت مشکل ہے بھائی مشکل اوقات میں دین پہ عمل کرو گے تو کتنا بڑا فائدہ ہے جانتے ہیں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایک زمانہ ایسا آئے گا ایک زمانہ ایسا آئے گا القابض على دینی یا الصابر على دینی القابض على الجمرة دین پر ڈٹے رہنے والا دین کو اپنے ہتھیلی میں تھامنے والا دین پر عمل پیرا ہونے والا ایسا ہوگا جیسے اپنے ہتھیلی میں آگ کو رکھنے کے برابر ہے آج دیکھو کوئی تاجر تجارت کر کے دکھائے حرام سے بچ جائے لون سے بچ جائے انٹرسٹ سے بچ جائے بہت بڑا جگر گردے والا ہے کوئی انسان باہر جائے اپنی نگاہوں کو گناہ سے بچا لے کوئی نوجوان اسکول کالجوں میں پڑھے اپنے آپ کو بچا لے فتنے سے کوئی موبائل استعمال کرے اور انٹرنیٹ کے فتنے سے بچ جائیں کوئی یاد رکھیے واٹس اپ یوٹیوب فیس بک انسٹاگرام ان چیزوں کے فتنے سے محفوظ ہو جائیں یاد رکھو وہ اللہ کا ولی ہے اور آج کا بہت بڑا فتنہ ہے نبی نے اسی انٹرنیٹ کو بہت بڑا فتنہ قرار دیا ہے نبی نے فرمایا صحیح بخاری کی روایت ہے میں دیکھ رہا ہوں کیا دیکھ رہا ہوں کہ ارال فتن تقو فی بیوتکم تمہارے گھروں میں داخل ہو رہے ہیں کیسے داخل ہو رہے ہیں قطع المطر یا قطع القطر جیسے بارش کے قطرے داخل ہوتے ہیں وہ اسے داخل ہو رہے ہیں بعض اہل علم نے لکھا ہے یہ جیسے انٹرنیٹ کے ریلز ہیں یہ ریلز ہیں تمہارے گھروں میں داخل ہو رہے ہیں کہا کہ کوئی گھر نہیں بچے گا ہر گھر میں یہ داخل ہوگا ہر گھر میں یہ جائے گا آج انٹرنیٹ کا فتنہ دیکھو ہر گھر میں موجود ہے ہر ہاتھ میں موجود ہے لیکن یاد رکھو آپ کا گھر کا دروازہ بند ہے آپ کے گھر کا دروازہ بند ہے آپ نے سارے بندوبست کیا ہے آپ کی بیٹی بیٹے کے ہاتھ میں یہ موبائل ہے اور اس کے پاس انٹرنیٹ ہے کوئی فائدہ نہیں ہے گھر کا دروازہ بند کر کے اس لیے کہ آپ نے اس کے ظاہر دروازے کو بند کیا ہے لیکن وہ کسی کے ساتھ چیٹنگ کر رہا ہے کر رہی ہے کسی کے ساتھ تو کانٹیکٹ کر رہا ہے کر رہی ہے کوئی پوسٹ دیکھ رہا ہے دیکھ رہی ہے یہ پوسٹ ڈال رہی ہے کر رہی ہے بہرحال یہ الگ موضوع ہے انٹرنیٹ کا فتنہ میں یہ کہنا چاہتا ہوں ان چیزوں کو بیلنس کرو بیلنس کرنا ہے اللہ نے دونوں کو دیا ہے دونوں کو ساتھ لے کر چلو اللہ کے ولی ہے وہ انسان جو آج اللہ کی عبادت کر جائیں دین پر ڈٹے رہے جمے رہے ایک پتے کی بات یاد رکھنا جب ہماری اور آپ کی آزمائش دین کے لیے ہو ایمان کے لیے ہو اسلام کے لیے ہو اللہ کے لیے ہو تو دین بیزار نہیں بننا اللہ بیزار نہ بننا اللہ سے اعراض نہ کرنا بلکہ اور زیادہ اللہ والے بننا اور زیادہ دیندار بننا کیونکہ اسے میں اللہ تعالی ہماری حفاظت فرمائے گا وَأَنْتُمُ الْعَالَوْلَا إِن كُنْتُم مُؤْمِنِينَ اگر تم مومن ہو اللہ تمہارا سر بلند رکھے گا کان حقا علینا نصر المؤمنین اللہ پر حق مومنوں کی مدد کرنا ان اللہ یدافع عن الذین آمنوا اللہ تعالی اہل ایمان کا ڈیفنس کرتا ہے دفاع کرتا ہے مومن اگر کمزور ہو اللہ دفاع کرتا ہے بشرطے کہ تم مومن بن جاؤ فتنوں سے محفوظ ہو جاؤ اور نبی نے فرمایا العبادۃ فی الحرج کا ہجرت الی اللہ اکبر العبادت فی الحرج فتنے کے وقت میں اللہ کی عبادت کرنا اللہ کے دین پہ ڈٹا رہنا گویا کہ نبی کے ساتھ نبی کی طرف ہجرت کرنے کے برابر ثواب ملے گا آپ یہاں بیٹھ کے ہجرت کا ثواب چاہتے ہو عبادت کیا کرو دین پر ڈٹ جاؤ جم جاؤ مزید نبی نے فرمایا فتنے کا زمانہ آئے گا اس زمانے میں ایک انسان اللہ کی عبادت کرے گا اللہ کے دین پہ ڈٹے رہے گا تو تم میں سے 50 کا ثواب ملے گا صحابہ اکرام کو تعجب ہوا کہا کہ اللہ کے رسول ہم میں سے 50 اجر و خمسین منا و منہم ان میں سے 50 کا ثواب یا ہم میں سے کہا کہ نہیں جی غور سے سن لو اجر و خمسین منکم تم میں
سے پچاس کا ثواب اس فتنے کے دور کے ایک انسان کو ملے گا جو دین پر عمل پیرا ہو دین پر ڈٹے رہیں دین پر جمے رہیں یاد رکھو میرے بھائیو آج کے دور کا سب سے بڑا فتنہ ہے دین سے دوری سب سے بڑا فتنہ ہے اسی لیے نبی کی مخالفت کو اللہ نے فتنہ قرار دیا ہے اللہ تعالیٰ نے سورة النور آیت نمبر 64 میں فرمایا 64 میں فرمایا فَلْيَحْدَرِ الَّذِينَ يُخَالِفُونَ عَنْ أَمْرٍ أَنْ تُصِيبَهُمْ فِتْنَةً أَوْ يُصِيبَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ ان لوگوں کو ڈرنا چاہیے جو نبی سے اعراض کریں نبی کے طریقے کو چھوڑ دیں نبی کے طریقے کو چھوڑنا نبی کی باتوں سے اعراض کرنا دین سے دوری اختیار کرنا اللہ بیزار ہونا دین سے دوری اختیار کرنا نبی کی سنتوں کو چھوڑ دینا اللہ ان کو فتنے میں مبتلا کر دے گا سب سے بڑا فتنہ یہی ہے کہ دین سے آدمی دور ہو جائے دین سے دوری اختیار کر لیں سب سے بڑا فتنہ ہے یاد رکھیے یہ تین لوگ چاہتے ہیں ہمیں دین بیزار کر دے دین سے دور کر دیں دنیا میں مبتلا کر دیں اور یہی شیطان ہمارے دماغ میں ڈالتا ہے بیٹا اگر تو دین پہ عمل کرے گا یہ دیکھا فلا کیسا آگے بڑھ رہا ہے کیا اس کی چمک دمک ہے کیا اس کا بنگلہ ہے کیا اس کی کار ہے کیا یہ ہے دین پہ عمل کرے گا تو نہیں ہو پائے گا یاد رکھو کس نے کہا عبد الرحمن بن عوف کو یاد کرو صحیح بخاری کی روایت ہے عبد الرحمن بن عوف مدینہ آئے بے سر و سامانی کی حالت میں ہجرت کر کے آتے ہیں ساتھ میں صرف اتنا پنیر لے کر آتے ہیں بھائی چارگی ہوتی ہے وہ کہتے ہیں یہ میرا دو گھر ہے یا دو پورشن ہے کون سا چاہیے آپ کے نام دے دیتا ہوں دو بیویاں ہیں میں ایک کو طلاق دیتا ہوں جو تمہیں پسند ہو عدت گزارنے کے بعد شادی کر لینا بہت بڑی قربانی میرے بھائیو انہوں نے کہا کہ دیکھو خودداری کا ثبوت دو ایسا نہیں کہ موقع ملے تو بس اس کو غنیمت جانو کہا کہ اللہ تعالیٰ تمہارے مال میں اولاد میں اہل میں برکت دے برکت دے مجھے بازار کا راستہ دکھا دو بازار کے وہ پنیر سے اللہ نے اتنی برکت عطا فرمائی صحابہ کرام میں مالدار ترین افراد ان کا شمار ہوتا ہے عثمان حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ دیکھو زبیر بن عوام بڑے بڑے مالداران تھے یہ لوگ ان سے پوچھا گیا آپ کیسے آگے بڑھیں کہا کہ میں نے کبھی جھوٹ نہیں کہا حرام راستے سے کمایا نہیں عبد الرحمن بن عوف نے کیسے کیا ہے کیسے کیا ہے آج بھی بچنا چاہے سود سے بچ کے بھی بہت سارے لوگ کاروبار کرنے والے ہیں سود سے بچ کر بھی بہت سارے لوگ آگے بڑھنے والے ہیں جھوٹ سے بچ کر بھی کاروبار کو آگے بڑھانے والے ہیں غیر غلط چیزوں میں جاگے بغیر بھی بہت سارے لوگ کمانے والے موجود ہیں شرط ہے کہ ہم اپنی سوچ کو بدلائیں سوچ کو بدلائیں کہ دیکھو ہمارا بیٹا امتحان قریب ہے صبح اٹھ کے امتحان دینے جائیں گے رات بھر پڑا ہے چھوڑو فجر کے وقت میں اس کو ابھی جاگنا جگانا نہیں ہے بیچارہ ابھی تو سویا ہے دو گھنٹہ ہے صبح اٹھ کے اس کو ایگزام لکھنے جانا ہے یاد رکھو میرے بھائیو یہی غلط سوچ ہے آپ اللہ تعالیٰ کہتا ہے استعین بالصبر والصلاۃ نماز کے ذریعے سے مدد حاصل کرو تم نیند سے مدد حاصل کر رہے ہو مؤذن کہتا ہے الصلاۃ خیر من النوم نماز بہتر ہے نیند سے تم نے سوچا نیند بہتر ہے بتاؤ یہ سوچ بدل جاتی ہے آپ اگر بچے کو اٹھا کے جگا کے جلدی سلا دیتے نماز میں آتا اللہ سے دعا مانگتا دوا کے ساتھ دعا بھی کرتا اللہ تعالیٰ اس کے لیے خیر و برکت عطا فرماتا لیکن ہماری سوچ بدل جاتی ہے یاد رکھو میرے بھائیو آخری بات اللہ کی آزمائش ہوتی ہے دونوں طرح سے اللہ کی آزمائش ہوتی ہے ایک آزمائش یہ ہے خیر کی آزمائش اور ایک ہے شر کی آزمائش وَنَبْلُوكُمْ بِالشَّرِّ وَالْخَيْرِ فِتْنَةً ہم تمہاری آزمائش کریں گے شر اور خیر دونوں کے ذریعے سے شر سے بھی آزمائش ہوتی ہے خیر سے بھی آزمائش ہوتی ہے اللہ دے کر بھی آزماتا ہے اللہ لے کر بھی آزماتا ہے اللہ نواز کے آزماتا ہے اللہ چھین کے بھی آزماتا ہے اللہ مالا مال کر کے آزماتا ہے اللہ محروم کر کے بھی آزماتا ہے یہ آزمائش میں ہمیں کھڑے اترنا ہے کیسے یاد رکھیں میرے بھائیو اللہ نے دیا شکر ادا کرو اللہ نے لیا صبر کیا کرو صبر اور شکر اور کنٹرول کیا کرو اپنے آپ کو اسلام ہمیں یہی سکھاتا ہے جائز طریقے سے دنیا کو برت تو حاصل کرو لیکن یہ نہ سوچو کہ ہمیں اگر دنیا میں جانا ہے تو دین کو چھوڑنا پڑے گا دین پر عمل کرنا ہے تو دنیا نہیں ہے کس نے کہا میرے بھائیو دین ہی تو اصل ہے اور یاد رکھیے ایک مسلمان ایک انسان جب دیندار بنتا ہے سب سے پہلے وہ اچھا شہری بنتا ہے
اچھا شہری بنتا ہے ہاں جب دیندار بنتا ہے مسلمان حقیقی معنی میں مسلمان بن جائے تو یاد رکھو وہ دوسروں کے لئے رحمت بن جائے گا بہترین شہری بنے گا بہترین سٹیزن بنے گا وہ اپنوں کو فائدہ پہنچاتا ہے غیروں کو فائدہ پہنچاتا ہے خالق کو فائدہ خالق کی عبادت اور حق ادا کرتا ہے مخلوق کے بھی حق ادا کرتا ہے جب انسان اچھا دیندار بنے گا اپنا بھی فائدہ دنیا کے بھی فائدہ سورہ نحل کس آیت کو یاد کرے اللہ اکبر کیا فرمایا من عمل صالحا من ذکر او انثى جو بھی نیک عمل کرے ایمان کے بعد نیک عمل کرو مرد ہو یا عورت اللہ نے کہا ہم دنیاوی زندگی کو اچھا بنائیں گے فَلَنُحْيَنَّهُ حَيَاةً طَيِّبًا دنیاوی زندگی کو ہم اچھا بنائیں گے اور آخرت میں بہترین اجر دیں گے کس نے کہا کہ دین پر عمل کرنے سے اللہ جو ہے دنیا کو نہیں دے گا دنیا پر دنیا حاصل نہیں کر سکتے ہیں یہ غلط سوچ ہے میرے بھائیو اور یاد رکھیے ہم کیا کرتے ہیں جب اللہ تعالیٰ فقر و فاقہ دیتا ہے پریشانی دیتی ہے تکلیف دیتا ہے بیماری دیتا ہے تو اس وقت کیا کرتے ہم غلط راہوں میں چلے جاتے ہیں شرکیہ طریقے سے علاج کرتے ہیں غلط راہوں میں چلے جاتے ہیں اور سودی کاروبار میں مبتلا ہو جاتے ہیں فلاں جگہ سے انٹرسٹ لون لیتے ہیں لون میں انٹرسٹ بیعت لیتے ہیں چیٹی ڈالتے ہیں فلا کرتے ہیں یاد رکھو وہ سوچتے ہیں اب تو کوئی راستہ نہیں ہے کوئی چارہ نہیں ہے اور حد تو یہ ہے کہ مسجد میں آ کر بھی خواتین آپس میں ایک دوسرے کو ایسے کچھ سکیمز ہیں جن کے بارے میں بتاتے ہیں پروموٹ کرتے ہیں یاد رکھو یہ ڈبل ڈبل حرام کام آپ کر رہے ہو یاد رکھو میرے بھائیوں اور خواتین ان سے پرہیز و گریز کرو جو بھی چیز آپ دو روپیہ لے کے اگر آپ دس روپیہ لے کے گیارہ روپیہ بھی دے رہے ہیں سود ہے چاہے وہ وقت دے یا فوراً ہو دونوں سود ہیں یہی اللہ کی آزمائش ہوتی ہے کہ ہم دیکھیں مصیبت کے وقت میں کھڑے اترنا ہوتا ہے اور یہ نہ سوچو کہ ہم ابھی تو کیا مجبوری ہے اگر دین کے راستے میں دین کو پکڑ کے رہیں گے تو نہیں ہو پائے گا یہ شیطانی وسوسہ ہے شیطانی خیال ہے میرے بھائیو یاد رکھیے آپ اگر اپنی اولاد کو دیندار نیک بناؤ گے وہ اللہ کے حقوق بھی ادا کرے گی آپ کے بھی حقوق ادا کرے گی اگر آپ نے اولاد کو دنیا کے لیے بنا دیا ہے تو یاد رکھو وہ دنیا دار بن کے نہ اللہ کا حق ادا کرے گی نہ آپ کے بھی حق ادا کرے گی اس لیے آپ دنیا اگر صرف دنیا کے لیے کر رہے ہو یاد رکھو یہ دنیا فانی ہے آپ آخرت کو برباد کر رہے ہو دین پر عمل کرو اللہ نیکوکاروں کے والی ہے اللہ نیکوکاروں کے کارساز و مددگار ہے حامی و ناصر ہے واللہ یتولی الصالحین اور آپ کو کافی نہیں ہے یہ اللہ نیکوکاروں کے کارساز ہے مددگار نگہبان ہے نیک بن جاؤ اللہ تعالیٰ تمہارے لیے کافی ہو جائے گا ایسے آپ کو سینکڑوں دلائل اور کتاب و سنت نصوص میں مل جائیں گے ایوب علیہ السلام بیماری میں شرک نہیں کیے ہے پریشانی میں شرک نہیں کیے ہے یونس علیہ السلام کو آرے سے چور دیا گیا شرک نہیں کیے اور موسیٰ علیہ السلام کے سامنے سمندر حائل ہے نبی کے ہجرت کے سفر میں انہوں نے شرک نہیں کیا ہے اولاد نہیں ہے زکریا علیہ السلام کو غیر کے در پہ نہیں گئے ہیں فقر و فاقے میں مبتلا ہے صحابہ اکرام تین سال تک سماجی بائیکاٹ ہے پتے چبائے مگر حرام راستے پہ نہیں گئے ہیں یاد رکھو اللہ تعالیٰ راستہ نکالے گا بشرطے کہ تم صبر کرو اور یاد رکھو بات یہ ہے ہم کو فوراً کا فائدہ چاہیے دین پہ عمل کرنے میں سچائی کا ساتھ دو سچ پر رہو اس کا فائدہ ہے لیکن ہمیں وقتی طور پر فائدہ جھوٹ بولے آپ کو فوراً فائدہ ہوا نکل کے چلے گئے لیکن ہمیشہ کے لیے نقصان ہوگا وہی دیکھو سچ بول کے اگر آپ کو وقتی نقصان بھی ہوا لیکن ہمیشہ کا فائدہ ہوگا وہ تین صحابہ اکرام غزوہ تبوک میں جو پیچھے رہ گئے اور اسی منافقین جھوٹ بول بول کر بچ تو گئے وقتی طور پر اور ان تین صحابہ اکرام کا سماجی بائیکاٹ تو ہوا وہ 40 دن 50 دن تک تکلیف اٹھائے 2 مہینے کے تکلیف کے بعد قرآن میں ان کا نام روشن ہوا وَعَنِ سَلَاتَتِ الَّذِينَ خُلِّفُ سورہ توبہ میں اللہ نے ان کا نام ذکر کیا ان کی توبہ قبول ہوئی اور ان کی صدق و سچائی ان کے ایمان کی گواہی رب کائنات نے عرش عظیم سے دے دی ہے ہمیشہ کا کتنا بڑا فائدہ ہوا اور منافقین کو وقتی فائدہ ہوا ہمیشہ کا نقصان ہوا میرے بھائیو میں کیا کہہ
کہنا چاہتا ہوں شاید سمجھانے میں میں کامیاب ہوں بہت متفرقات اور مختلف چیزوں کو میں نے ایک جا کرنے کی کوشش کی ہے یہ جو آج ہمیں شیطانی وسوسہ آ رہا ہے کہ دین و ایمان پر عمل کریں گے تو آج دنیا ہم کما نہیں سکتے دنیا حاصل نہیں کر سکتے ہیں ہم داڑی ٹوپی والے ہیں تو ہمیں کوئی پوسٹ اونچا عہدہ پوسٹ نہیں ملے گا غلط بات ہے میرے بھائیو آپ قابل بن جاؤ آپ کی داڑھی ٹوپی آپ کے لیے رکاوٹ نہیں ہے آپ کے دین و ایمان آپ کے سو مصلاب آپ کے لیے رکاوٹ نہیں اور زیادہ آپ کو فائدہ پہنچائے گا انشاءاللہ ہزاروں مثالیں ہمارے پاس موجود ہیں ہزاروں افراد وہاں موجود ہیں جو اسلام پر عمل کرتے ہوئے داڑھی ٹوپی کے ساتھ سود سے بچ کے حرام اور جھوٹ سے بچ کے وہ دنیا کر رہے ہیں دنیا کما رہے ہیں شرط یہ کہ آپ شیطان سے فائٹ کرو وقتی فائدہ نہیں ہمیشہ کا فائدہ دیکھا کرو اللہ پر توکل رکھا کرو دعا رب العالمین سے اللہ تبارک تعالی ہمیں اور آپ کو کہنے سے سننے سے زیادہ عمل کی توفیق عطا فرمائیں العالمین ہمیں دین اور دنیا کو بیلنس کرنے کی توفیق عطا فرما مسلمانوں میں سے جو پریشان حال ہے اللہ تو ان کی پریشانیوں سے نجات دے جو بیمار ہیں ان کو شفاء کلی عطا فرما جو زیر علاج ہیں اللہ ان کے علاج کو کامیاب بنا دے جو آپریشن میں اللہ ان کو آپریشن کو بھی کامیاب بنا دے العالمین جو بے اولاد ان کے اولاد کی دولت سے مالا مال فرمانا صاحب اولاد کے اولاد کو نیک بنا دینا بے روزگاروں کو روزگاری نصیب فرما دینا برسر روزگار لوگوں کو روزگاری میں برکت عطا فرمانا مقروض جولے قرض کے تلے دبے ہوئے ہیں اللہ ان کی قرض کی ادائیگی کے لیے راستہ نکال دینا العالمین جو مسلمان بے گھر ہیں ان کو گھروں میں واپس کر دینا جو مظلوم ہے ان کی مظلومیت کو دور فرما کے اللہ تو ظالموں سے کافی ہو جانا اللہ سارے مسلمانوں کی جان مال عزت و آبرو دین و ایمان اہل و عیال کی حفاظت فرمانا جو کچھ مانگنے سے رہ گیا اللہ اپنی شان سے نواز دینا دنیا میں رکھنا ایمان و امان کے ساتھ رکھنا خاتمہ بالخیر فرمانا قبر کے سوالات میں ثابت قدمی عطا فرمانا ماں کے حشر کے میدان میں نبی کے دست مبارک سے حوض کوثر سے پینا نصیب فرمانا نبی کے شفاعت و رفاقت نصیب فرما کے جنت الفردوس کے اعلی علی گن میں جگہ عنایت فرمانا آمین و آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین